السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں عمران اکرم اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پاکستان ٹی وی۔ تحریک لبیک کی طرف سے آج ایک لانگ مارچ کی کال دی گئی تھی جو کہ دھرنے میں تبدیل ہو چکی ہے۔ تحریک لبیک کے سربراہ علامہ سعد حسین رضوی کی طرف سے 3 مطالبات پیش کیے گئے ہیں۔ اگر ان مطالبات کو نہ مانا گیا تو یہ دھرنا بہت لانگ ہو سکتا ہے۔ 1، اسرائیلی مصنوعات کا سرکاری بائیکاٹ کیا جائے، پاکستانی مصنوعات کو بوسٹ اپ کیا جائے۔ 2، بھارتی بیروت سے بھرے جہاز اسرائیل جا سکتے ہیں تو پاکستان سے طبی و غذائی امداد فلسطین کیوں نہیں جاتی، اس کو بھیجا جائے۔ 3، نیتن یاہو کو سرکاری سطح پر دہشت گرد قرار دیا جائے، پاکستان کے اسرائیل کے ساتھ کوئی سفارتی تعلقات نہیں ہونے چاہیے۔ اگر ان مطالبات کو نہ مانا گیا تو یہ دھرنا بہت لانگ ہو سکتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ تحریک لبیک والے جو بات کرتے ہیں اس کو پورا کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب کریں، ورنہ ملتے ہیں تو کیسے اسکرول کرتے ہوئے۔